اللہ تہاڈی زندگی کرے نہ ہوئے بلوچ صاحب پاکستان جا کے میرے تے کیس کرو، تسا میری ضمانت نہیں کرو، تسا کسے وزیر کو کہہ کے میں نہیں چھوڑا، تسا نہیں کسے وزیر کو کہہ کے میں نہیں چھوڑا، نہ توفیق بابا جی میں کوئی چھوڑا نہیں، نہ ہوئے میں ذمہ دار ہاں اللہ دا واسطہ، بندہ جنوں مننے پھر او دی مننے، ہر جائے علی علی ہر جائے علی علی ہر جائے بھائی جی میری نہ منو حضرت ابو بکر دی تے منو ہر جائے